مرحبا يا جدار زاني کی طرف کیوں مائل يا آسمان سے پر ہم بنور کیوں مائل آسمان سے پرمب نور کیوں نہ کیوں نہ آسمان سے پرمب نور کیوں نہ کیوں نہ یہ آج کا ہے جو شدید عرش کو چھپا مرحبا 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 سردار کی آمد مصطفیٰ کی آمد مصطفیٰ
چاروں